गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। हमारा सब्जेक्ट है इंट्रोडक्शन टू बिज़नेस। आप प्लेलिस्ट से देख सकते हैं, वहाँ से आपको सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे स्टार्ट से। ओके, लास्ट वीक से हम लोग जो है वो पार्टनरशिप के ऊपर काम कर रहे हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पार्टनरशिप डीड के बारे में। आप लास्ट लेक्चर से फॉलो करना शुरू करें, पार्टनरशिप के स्टार्ट के लेक्चर से। वो 1-2 वीक से हमने शुरू किए हुए हैं, उसके बाद आप पार्टनरशिप डीड पे आए। ओके, ग्रेजुएशन का प्रोबेबली ये सब्जेक्ट होता है, मास्टर्स में आपको इंट्रोडक्शन टू बिजनेस नहीं पढ़ाया जाता। इंटरमीडिएट में यानी आईकॉम में और ग्रेजुएशन में आपको ये सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है। ओके, आज का हमारा टॉपिक है पार्टनरशिप डीड के बारे में। पार्टनरशिप डीड बेसिकली एक फॉर्मल डॉक्यूमेंट होता है जिसमें आपकी जो पार्टनरशिप होती है, आपका जो पार्टनरशिप बिजनेस होता है, उससे रेलिवेंट जितनी भी टर्म्स, कंडीशंस, रूल्स, लीगैलिटीज़ जितनी भी होती हैं, लीगल रूल्स जितने भी होते हैं, वो सब उसमें मेंशन होते हैं। पार्टनरशिप डीड हर पार्टनरशिप बिजनेस के पास होनी ज़रूरी होती है। ये पेपर, ये कॉन्ट्रैक्ट, ये एग्रीमेंट तैयार कराना इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट, बिकॉज आपका जो पूरा का पूरा बिजनेस है वो इसी के तहत चलेगा। आपने इन्हीं सारे रूल्स को फॉलो करना है। ओके, हम बात कर लेते हैं कि पार्टनरशिप डीड में कौन कौन सी कंडीशंस होती हैं, कौन कौन से क्लॉजेस मेंशन करना ज़रूरी होते हैं। सबसे पहले होता है पार्टनरशिप नेम। आपका जो पार्टनरशिप बिजनेस का नेम डिसाइडेड हुआ है वो आपने रजिस्टर कराना है और आपने डीड में मेंशन करना है। प्लस आपकी बिजनेस प्लेस का एड्रेस क्या है वो भी आपने मेंशन करना है। और इन केस अगर कभी आप अपनी जो वर्किंग प्लेस है, आपकी जो बिजनेस प्लेस है, उसको चेंज करते हैं, अपनी ऑपरेशनल प्लेस को, तो भी आपने जो है इसको अपडेट कराना होता है। ओके, रियलिस्टिक टर्म्स में बहुत तेज़ी से तो आप अपनी ऑपरेशनल प्लेस को चेंज नहीं करते, इट टेक्स टाइम, बट स्टिल अगर आप जब भी करेंगे तो यू हैव टू अपडेट इट। नेक्स्ट होते हैं पार्टनर्स की डिटेल्स। कितने पार्टनर्स हैं, उनके नेम्स क्या हैं, उनके एड्रेसेस क्या हैं, और उनकी जो बाकी की सारी जो डिटेल्स होती हैं, इंपॉर्टेंट बिजनेस से रिलेटेड डिटेल्स, वो सब की सब जो है पर्सनल और इम्पॉर्टेंट बिजनेस रिलेटेड डिटेल्स, वो सब जो है वो डीड में मेंशन होनी चाहिए। थर्ड है कैपिटल कंट्रीब्यूशन। कौन कौन से पार्टनर्स जो हैं वो कैपिटल कंट्रीब्यूट कर रहे हैं और कितना कैपिटल कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, ये सब जो है मेंशन होना ज़रूरी है पार्टनरशिप डीड में। नेक्स्ट है प्रॉफिट लॉस शेयरिंग। जनरल जो रूल यूज़ होता है वो ये होता है कि जो पार्टनर जितना कैपिटल लेके आएगा बिजनेस में, उतना परसेंटेज या उतना जो शेयर का प्रॉफिट है उसका शेयर उसको मिलेगा। पर समटाइम्स ये चीज़ होती है कि कुछ पार्टनर्स जो होते हैं बिल्कुल अपना कैपिटल कंट्रीब्यूट नहीं करते, वो बिज़नेस के ऑपरेशंस में पार्टिसिपेट करते हैं, तो फिर उनके लिए भी प्रॉफिट लॉस शेयरिंग डिसाइड करना होती है। और जो भी प्रॉफिट लॉस शेयरिंग जिस पार्टनर के लिए भी जो भी डिसाइड करेंगे, वो आपने पार्टनरशिप डीड में 100% आपने मेंशन करना होता है क्लैरिटी के साथ। नेक्स्ट है मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज़। ओके, बिजनेस को चलाने के लिए आपको सिर्फ कैपिटल की ज़रूरत नहीं होती, ना सिर्फ लीगल पेपर्स की ज़रूरत होती है, आपने उसकी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को, मैनेजमेंट की जितनी भी मैनेजेरियल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, हर बिज़नेस के जो छोटे छोटे डिपार्टमेंट्स होते हैं, अकाउंट्स डिपार्टमेंट है, फाइनेंस डिपार्टमेंट है, HR यानी ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट है, जितनी सब कुछ होता है वो सब भी मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में आता है। जो बिज़नेस के ऑपरेशंस हैं वो भी आपने देखने होते हैं, किस मतलब वटेवर कैटेगरी जिससे भी आपका बिजनेस लिंक है, जो भी कैटेगरी से है, लेकिन उसमें मैनेजमेंट की जितनी भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है आपने मेंशन करना है कि कौन कौन से पार्टनर कौन कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को मैनेज कर रहा है। ये चीज़ आपने डीड में मेंशन करनी होती है। नेक्स्ट है डिसीजन मेकिंग प्रोसेस। ओके, आपके जो बिज़नेस की डिसीजन मेकिंग होगी उसका क्या प्रोसेस होगा, आप वोटिंग के थ्रू करेंगे या फिर ये चीज़ डिसाइड होगी कि जो नॉन एक्टिव पार्टनर्स हैं वो पार्टिसिपेट नहीं करेंगे डिसीजन मेकिंग में, या फिर ये चीज़ डिसाइड है जो सीनियर एज रेलिवेंट सीनियर पार्टनर्स हैं वो डिसीजन मेकिंग करेंगे, उनके पास सारी अथॉरिटी है, या फिर सारे पार्टनर्स की कंसेंट होगी तो डिसीजन लिया जाएगा, या फिर एक पार्टनर दूसरे पार्टनर की बिहाफ पे सारे डिसीजंस ले सकता है। इस तरह से ये जो भी रीजंस होंगी, जो भी लिमिटेशंस होंगी, वो सब आपने जो है वो इसमें मेंशन करनी होती है। नेक्स्ट है ड्यूरेशन ऑफ पार्टनरशिप।
بیسیکلی ڈیوریشن آف پارٹنرشپ جنرل ٹرمز میں کہیں تو 1 سال کے لیے، 6 منتھس کے لیے، یو کڈ سے 6 ایئرس کے لیے، 10 ایئرس کے لیے. آپ نے کیا سوچا؟ ہم 10 ایئرس کے لیے اپنا بزنس جو ہے وہ رجسٹر کرا رہے ہیں پارٹنرشپ کا، یا پھر کتنے ٹائم کے لیے، کتنی ڈیوریشن کے لیے، کتنی لینتھ کے لیے. دوسری چیز اس میں یہ ہوتی ہے کہ پرپز اورینٹڈ بھی ہوتا ہے. سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ جو پارٹنرشپ کا بزنس ہے وہ کسی اسپیسیفک پروجیکٹ کے لیے شروع کیا جاتا ہے، اور اس پروجیکٹ کے فنش ہونے پہ وہ جو پارٹنرشپ ہے وہ ڈیزالو ہو جاتی ہے. ہم نے لاسٹ لیکچرز میں اس کو کور کیا ہے، آپ اس کو دیکھیں، اس کی کافی ساری ٹائپس ہوتی ہیں. آپ ان کو ریکال کریں ان لیکچرز کو، آپ انڈرسٹینڈ کر جائیں گے. اوکے، تو وہ ساری مینشن بھی وہ ساری جو پوائنٹس ہوتے ہیں، فیکٹرز ہوتے ہیں، وہ آپ نے ڈیوریشن میں مینشن کرنے ہوتے ہیں. اوکے، نیکسٹ از اوکے، ایک چھوٹا سا پوائنٹ ہے، وہ یہ ہوتا ہے کہ جو کمپنیز ہوتی ہیں نا، وہ انلمیٹڈ ٹائم پیریڈ کے لیے ہوتی ہیں. جو سول پروپرائٹر کے بزنس ہوتے ہیں، وہ جو ہوتے ہیں، وہ سول پروپرائٹر جو ہوتا ہے، جو سول اونر ہوتا ہے، اس کے اوپر سوللی ڈپینڈنٹ ہوتا ہے. لیکن جو بزنس ہوتا ہے نا پارٹنرشپ کا، وہ ایک تو رجسٹرڈ کرانا ضروری ہوتا ہے. ٹھیک ہے، سول کا بزنس رجسٹرڈ نہیں ہوتا موسٹ آف دا ٹائمز. اتنی زیادہ رجسٹریشن کی اتنی زیادہ لیگیلٹیز نہیں ہوتی ہیں اس میں، کہ ہر چیز جو ہے اس میں لیگیلٹی ہے، ہر چیز میں گورنمنٹ کا جو ہے وہ انٹروینشن ہے، ایسا نہیں ہوتا ہے. لیکن پارٹنرشپ میں ہوتا ہے. تو پارٹنرشپ کس طرح سے بنے گی، کتنے ٹائم تک چلے گی، چھوٹے چھوٹے پوائنٹس سب کچھ لیگلی ابائڈ بائی ہوتا ہے. آپ نے لاس کے تحت لے کے چلنا ہوتا ہے. چھوٹی چھوٹی پوائنٹس اوپر نیچے ہوتے ہیں تو آپ کی پارٹنرشپ ختم ہو جاتی ہے. اس وجہ سے پارٹنرشپ ڈیڈ بنتی ہے، اس میں ایک ایک پوائنٹ مینشن ہوتا ہے، سارے کلوزز مینشن کیے جاتے ہیں، ڈیٹیلز مینشن کی جاتی ہیں. اوکے، نیکسٹ از ڈسپیوٹ ریزولوشن. اگر پارٹنرز میں یو کڈ سے جنرل کوئی ڈسپیوٹ ہو جاتا ہے تو وہ آپ کیسے ریزالو کریں گے، یہ آپ نے مینشن کرنا ہوتا ہے. یو کڈ سے کہ جیسے کچھ سینئر پارٹنرز ہو سکتے ہیں، وہ ریزالو کر سکتے ہیں، سارے پارٹنرز مل کے ریزالو کر سکتے ہیں. یا پھر کوئی ان بائسڈ پرسن ہے، آپ اس کو نامینیٹ کر سکتے ہیں کہ وہ آ کے جو ہے وہ پرابلم ریزالو کرا سکتا ہے. یا پھر اب یہ بھی اس میں یہ چیز ہوتی ہے کہ کس قسم کا ڈسپیوٹ ہو گیا. اگر کوئی لیگل نیچر کا کائنڈ آف ڈسپیوٹ ہے تو آپ اس کو کیسے کریں گے، کوئی کیس وغیرہ کرنا پڑے گا یا پھر کیا، اس سے ریلیونٹ آپ کو ساری ڈیٹیل یہاں پہ دینی ہوتی ہے. نیکسٹ ہے ڈیزولوشن. ڈیزولوشن یہ ہے کہ پارٹنرشپ ڈیزالو کس طریقے سے آپ کریں گے، کون کون سے بیسیکلی ایسے سرکمسٹانسز ہوں گے، کون کون سی ایسی سچویشنز ہوں گی، فیکٹرز ہوں گی جو پریویل کرتے ہیں ان کیس، تو اسی وقت جو ہے آپ کی پارٹنرشپ ڈیزالو ہو جائے گی. یہ چیزیں آپ نے ضرور مینشن کرنی ہوتی ہیں، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور لاسٹ پوائنٹ اس میں ہوتا ہے وڈرال اور ایڈیشن آف پارٹنرز. اس کے کیا رولز ہوتے ہیں؟ بیسک سم ٹائمز یہ رول ہوتا ہے کہ سارے پارٹنرز اپنی کنسنٹ دیتے ہیں، پھر اس کے بعد آپ کسی پارٹنر کو ایڈ کر سکتے ہیں پارٹنرشپ بزنس میں. ایک چیز یہ ہوتی ہے. سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ اگر ایک پارٹنر بھی مزید ایڈ ہونا چاہے تو پارٹنرشپ ڈیزالو کر لی جاتی ہے. سب کی یہی یہ کچھ سے رضامندی ہوتی ہے، سب یہی جو ہے مل کے اس بات پہ آتے ہیں کہ پارٹنرشپ کو ڈیزالو کر لینا چاہیے. بیکاز پارٹنرشپ کا جو بزنس ہوتا ہے اس میں زیادہ تر ایکٹیو پارٹنرز ہوتے ہیں، مل کے جو ہے وہ بزنس رن کر رہے ہوتے ہیں. تو اٹس مور لائک اے فیملی اورینٹڈ بزنس، فرینڈز اورینٹڈ بزنس سم ٹائمز. تو اس میں یہ چیز ہوتی ہے کہ یہ اس میں ڈسپیوٹس وغیرہ تھوڑے زیادہ ہوتے ہیں باقی بزنس کی نسبت، تو اس میں تھوڑے ایسے پرابلمز ہوتے ہیں. آپ اس میں سارے مینشن کر سکتے ہیں کہ جیسے ایک پارٹنر اپنے بہاف پہ کسی پارٹنر کو ایڈ کرنا چاہے، وہ خود چھوڑ کے جانا چاہے، کسی اور کو ایڈ کرنا چاہے، تو ایسا پاسبل ہے کہ نہیں. یا پھر اگر کسی پارٹنر کی ڈیتھ ہو جاتی ہے یا پھر کوئی اور ایسا پرابلم ہو جاتا ہے ہیلتھ ریلیٹڈ، تو وہ اپنے کسی ریلیٹیو کو اور سم فرینڈ اور کوئی بھی بلڈ ریلیٹیو سم ون اس کو اپنی بہاف پہ ایڈ کرنا چاہے تو یہ الاؤڈ ہے کہ نہیں. آپ سارے پارٹنرز مل کے ان چیزوں کو بنائیں گے، ان رولز کو سارے پارٹنرز مل کے جو ہے وہ بناتے ہوتے ہیں، ڈرا کرتے ہوتے ہیں. سیکنڈ پوائنٹ ہے وڈرال. سم ٹائمز جو بیسک رول دیکھا جاتا ہے نا پارٹنرشپ میں، وہ یہ ہوتا ہے اگر ایک پارٹنر ودرا کرتا ہے نا پارٹنرشپ سے تو پارٹنرشپ ڈیزالو ہو جاتی ہے. یہ چیز ہوتی ہے. لیکن اس میں اور پوائنٹس ہو سکتے ہیں. اگر کوئی پارٹنر ودرا کرنا چاہے
تو پاسبل ہے کہ باقی پارٹنرز اس بات پہ ہو جائیں کہ ہم پارٹنرشپ کو لے کے چلیں گے، کنٹینیو کریں گے، تو پھر آپ ان چیزوں کو مینشن کر سکتے ہیں اور ان پوائنٹس کو بھی مینشن کر سکتے ہیں کہ کون کون سے فیکٹرز ایسے ہوں گے کہ جس پہ آپ ان چیزوں کو بالکل ختم کرتے ہیں. یہ سارے پوائنٹس ہوتے ہیں پارٹنرشپ ڈیڈ سے ریلیٹڈ. اس کے علاوہ کوئی اور کوشچن ہو، کوئی پوائنٹ ہو، لیکچر کور ہو گیا ہے، کوئی کوشچن ہو، کوئی پوائنٹ ہو، کوئی سجیشن ہو، آپ کامنٹ کر سکتے ہیں. لیکچرز کو فالو کریں، ان کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. اور اگر کوئی اور سبجیکٹ ہے جس کے لیکچرز آپ کو چاہیے وہ بھی آپ کامنٹ کر کے بتا سکتے ہیں. تھینک یو.